آگے امام صاحب فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان دونوں گروہ کا ذکر کیا، ان دونوں کا جو عشق تھا وہ اللہ نے جو حرام کیا ہے حسن پرستی، شکل و صورتوں پہ مر مٹنا، شکل صورت جسم فحاشی اور یعنی ننگا پن، اس سے یہ چیزیں آگے بڑھتی ہیں، تو اس کی وجہ سے یہ دونوں اس چیز میں مبتلا ہوئے تھے، تو وہ جانتے نہیں کہ ان کے اپنے عشق میں خود اپنا کتنا یہ لوگ نقصان کر رہے ہیں اور اس میں کیا کیا جو ہے دنیا اور آخرت میں ذلت اور رسوائی سہنی پڑتی ہے۔ تو یہ ایک ایسی بیماری ہے عشق کی جس کو لگ جاتی ہے کہ بڑے بڑے جو ہے ڈاکٹر حکیم وغیرہ فیل ہو جاتے ہیں اس کا علاج کرنے کا، لا علاج قسم کی بیماری، اور بہت مشکل ہوتا ہے کہ اس سے کوئی شفایاب ہو کر بچ پائیں، اور اللہ کی قسم کھا کے کہتے ہیں ادا الادا، یعنی ایک مہلک بیماری ہے، ہلاکت کے جو ایک گڑھے تک انسان کو پہنچا دیتی ہے، کسی کے دل پر اگر یہ سوار ہو جائے پورا قبضہ کر لیں تو پھر اس سے واپس پلٹنے کی امیدیں ختم ہونے لگتی ہیں، انسان کا دل مردہ ہونے لگتا ہے، وہ پورے اس کے دل پہ قابض ہو جاتا ہے یہ عشق کا جو مرض، اور اس کی جو آگ ہے اس کے دل میں جو جلی رہتی ہے، اس کے سینے کو جو ہے بھری رہتی ہے، اس سے نکلنا، اس آگ سے نکل کے نجات پانا، ٹھنڈا ہو جانا اس کے لیے انتہائی صاف یعنی مشکل اور کٹھن ہو جاتا ہے۔ اور اس کی مختلف اقسام ہیں یہ ناجائز والے عشق محبت کی، کبھی یہ کفر بھی ہوتی ہے، جبھی ہم عقیدے کی بات کر رہے تھے، جیسا کہ کوئی اپنا جو معشوق ہے جسے وہ عشق کرتا ہے اس کو اللہ کی برابری والا بنا دے، آپ نہیں سنتے یہ جو محبوب اور محبوبہ وغیرہ کو صنم بھی کہتے ہیں، صنم بت کو کہتے ہیں، تو محبوب کس طرح گویا کہ پوجا کر رہے ہوتے ہیں، اس کے عشق میں اتنے دیوانے ہوتے ہیں کہ گویا کہ وہ صنم ہے بت ہے جس کی ہم پوجا کرتے ہیں، تو کہے جو حلال ہے حرام ہے، تجھے سجدہ کروں، تجھے کیسے مناؤں، دیویاں جو بنائی ہوئی ہوتی ہیں مختلف، ان کے عشق محبت یا عورت کے حسن کی وہ پوجا کر رہے ہوتے ہیں، اس لیول تک وہ پہنچ چکے ہوتے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ جس طرح تمن اتخذ معشوقہ ندن، اللہ کے برابری والا بنا دیتا ہے ایک انسان، اس طرح سے محبت کرتا ہے، کما یحب اللہ، جس طرح اللہ سے محبت کیا کرتا ہے کوئی انسان، اللہ تعالیٰ جیسی اگر کسی سے محبت کرتا ہے گویا کہ شرک برابری ہو گئی اللہ کی محبت میں، جس طرح قرآن مجید میں بھی ہے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ، لوگوں میں سے بعض ایسے ہیں جنہوں نے اللہ کے برابر والے مقرر کیے، ایسی محبت ان سے کرتے ہیں جیسے اللہ سے کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ جیسی محبت، اسی کو تو شرک کہتے ہیں، یہ سب سے بڑے درجے کا شرک ہے، محبت جو خالص اللہ کے لیے ہونی چاہیے وہ اس میں غیر کو دے دی۔ تو تمام لوگوں فرماتے ہیں کئی فائدہ کارت محبت و آب من محبت اللہ کے قلبی، اس شخص کا پھر کیا حال ہوگا جس کی اپنے معشوق کی محبت اللہ سے بھی بڑھ کر ہے، برابری والا تو مشرک ہو گیا، یہ تو پھر اس سے بھی کیا گزرا ہے کہ وہ محبوب محبوبہ جو ہے مجھے اللہ سے بھی زیادہ عزیز ہے، تو یہ ایسا عشق ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے اس قسم کے عشق کرنے والوں کو نہیں معاف کرے گا، کیونکہ وہ مشرک عشق کرنے والا شرکیہ عشق کرنے والا ہے۔ فَإِنَّهُ مِنْ أَعْظَمِ الشِّرْكِ، شرک میں بھی سب سے بڑا شرک یہ ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہرگز نہیں بخشتا کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک کیا جائے، ہاں باقی گناہ جو ہیں وہ دیگر نیکیاں کرنے سے مٹ جاتے ہیں، توبہ کرنے سے، توبہ جو ہے انسان جب کوئی نیک کام کرتا ہے اس سے صغیرہ گناہ وغیرہ مٹ جاتے ہیں، لیکن جو شرک ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نہیں بخشتا جب تک سچے دل سے توبہ نہ کرے، اور یہ محبت والا جو عشق والا معاملہ ہے اس سے تو پلٹنا بھی بہت سارے لوگوں کا مشکل ہوتا ہے، اس لیے ہمیشہ اللہ کی پناہ طلب کرنی چاہیے اور وہ طریقے اپنانے چاہیے جو اس میں مبتلا نہ ہو۔ اس جس طرح اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے قرآن مجید میں کہ ولا تقربوا الزنا، زنا کے قریب نہ جاؤ، تو علماء کرام فرماتے ہیں یہ نہیں کہا ولا تزنوا، زنا نہ کرو، یہ اس سے بھی آگے کا درجہ ہے، ولا تقربوا، اس کے قریب بھی نہ جاؤ، وہ والے کام بھی نہ کرو جو اس طرف لے کے جاتے ہیں کہ بے پردگی، ویسے یہ مفروض مجالس وغیرہ ایسی چیزیں دیکھنا سننا وہ اس تک پہنچا دیتے ہیں، تو اس کے قریب ہی نہیں جاؤ گے تو وہ دل میں خیال ہی نہیں آئے گا، اس طرف پہنچو گے تو اس کی جڑ ہی کاٹ دی شروع سے، تو گناہ تک نہ جائے۔ تو آپ دیکھیں کہ جس کی محبت اللہ کی محبت سے بھی بڑھ کے اس کے دل میں اس کا کیا حال ہوگا، اور اس شرکیہ اور کفریہ عشق کی علامت یہ ہیں، اس کی نشانی یہ ہیں کہ جو عاشق ہوتا ہے وہ اپنے معشوق کی رضا کو اپنے رب کی رضا سے بھی اوپر رکھتا ہے، اللہ ناراض ہو جائے تو ہو جائے، محبوب جو ہے یا محبوبہ وہ ناراض نہیں ہونی چاہیے جو معشوق ہے، اگر دونوں میں کوئی ٹکراؤ آ جائے کہ اللہ کی اطاعت کرنی ہے، اس کی ایک حکم ہے وہ کچھ اور دیتے ہیں اور یہ کچھ اور دیتے ہیں، تو وہ اس کو تقدیم دیتا ہے، اس کو جو ہے فوقیت دیتا ہے کہ میں اس کی مانوں، تو یہ اپنے رب کے حق میں گویا کہ اس نے شریک کر دیا اپنے معشوق کو، اس سے بھی بڑھ کے ترجیح دی،
اللہ کی رضا کو اس کی رضا پر جو ہے ترجیح دی کہ وہ محبوب ناراض نہیں ہونا چاہیے انہیں, اور رب کو پتہ نہیں منانا ہوتا ہے, روٹھا یار نہیں منا سکتے اس کو, میں جھکوں سجدہ کروں کیسے مناؤں گی, اس طریقے کے شعر یوسف کیا شعر وغیرہ, وہ عشق مجازی کہتے ہیں, اسی میں وہ لگے رہتے ہیں, ان کو اپنے محبوب محبوبہ میں بھی خدا نظر آتا ہے, اس قسم کی ان کی شعر و شاعری ہوتی ہے. تو اپنے رب کا حق اور اس کا جو حصہ ہونا چاہیے عبادت کا محبت کا, وہ اپنے میں جو ہے معشوق اور محبوبہ کو دے دیا, اپنی قیمتی ترین جو انسان کی متاع ہوتی ہے اپنا دل, اس کی خالص محبت وغیرہ اخلاص وہی اس خیر کو دے دیا جو معشوق ہیں, اور اپنے رب کے لیے جو ہے ایک تو اپنے رب کے لیے کوئی حصہ نہیں چھوڑا, دیتا بھی ہے تو جو بچا بچایا ہوتا ہے فضول سا بتایا ہوا, جس طرح قرآن مجید میں ذکر ہے مشرقین کا سورہ انعام میں کہ وہ اللہ کے علاوہ غیروں کے نام کے جانور چھوڑتے ہیں. ابھی دوست نے بتایا باہر موٹے دادے دمبے بندے تھے, پوچھا کس کے لیے, کہ عید میلاد النبی کے لیے, نبی کی خاطر ہم کریں گے, بڑے بابرکت ہیں وہ, کہ ابھی نماز پڑھنے یا نہیں آتی ہے کہ اللہ کے رب سبحانہ تعالیٰ کی, وہ شرک اور اپنے مشرقین کے لیے زیادہ محبت ہوتی ہے. تو سورہ انعام میں اللہ کیا ذکر کرتا ہے کہ مشرقین اپنے بتوں کے نام پہ بھی کچھ چھوڑ دیتے ہیں, اللہ کے نام پہ بھی اگر کبھی کمی ہو جائے کھیت فصل میں اور جانوروں میں, اللہ والا ایسے کوئی اللہ تو غفور رحیم ہے اس کو چھوڑ دیتے تھے, ان کا نہیں کام ہونا چاہیے, یہ ضروری ہے یہ زیادہ ہے, تو اس سے ادھر کمی کر دیتے تھے ادھر نہیں کرتے تھے. تو یہ بھی اگر ٹکراؤ ہو جائے اللہ کی چاہت کچھ اور ہے, ان کی محبوب کی چاہت کچھ اور ہے, تو اس کو آگے رکھتے ہیں, اور اللہ کی رضا کا کوئی کام اگر کر بھی لیں تو وہ کم تر درجے کا کرتے ہیں, جو بچا ہوا ہو فضول ٹائم ہو, سارا وقت میں کس کو دیتا ہوں, اپنی محبوب محبوبہ کو دیتا ہوں, صبح شام بس میں گویا کہ اس کی پوجا کر رہا ہوں, اس بات اگر بچ جاتا ہے تو چلو وہ اللہ کو بھی دے دے رہے ہیں. تو وہ پورے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیتا ہے, کوشش کرتا ہے کہ معشوق کس طرح راضی ہو جائے, اس کا میں کس طرح تقرب اور جو ہے قرب حاصل کروں, اس کے قریب ہو جاؤں, اس کی اطاعت کروں, اس کو منا لوں, وہ مجھ سے راضی رہے, اور اپنے رب سبحانہ تعالیٰ کہ اگر وہ اطاعت کرتا بھی ہے تھوڑی بہت کرتا ہے جو اس کے ٹائم میں سے کچھ بچ جائے, ورنہ تو وہ کرتا بھی نہیں ہے, صرف اس کے متمع نظر یعنی جس کو وہ دیکھتا ہے, سر آنکھوں پہ رکھتا ہے, جس کی طرح متوجہ رہتا ہے ہمیشہ اپنے دل جان سب سے, وہ اپنا معشوق ہوتا ہے, اس حالت پہ وہ پہنچ جاتا ہے, اس آخری سٹیج پہ وہ جو ہے عشق پہ وہ پہنچ جاتا ہے. تو آپ دیکھیں اکثر عاشقوں کا فرماتے ہیں جو شکل صورت حسن پرستی پہ مر مٹتے ہیں ظاہری چیزوں پہ, آپ دیکھیں گے امام الکے فرماتے ہیں تجدہ مطابقا لذلک, ان کا حال جو میں نے ابھی آپ کے سامنے بیان کیا بالکل ایسا ہی آپ دیکھیں, اور پھر ان کے اس حال کو آپ ترازو کے ایک پلڑے میں رکھیں, اور ان کی جو توحید اور ایمان ہے اللہ تعالیٰ پر اس کو دوسرے پلڑے میں رکھیں, اور جب آپ اس کا وزن کریں گے تو ایسا وزن نہیں ہوگا جس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے رسول راضی ہوں, یعنی ان کی توحید کم ہوگی اور جو ہے اس کا پلڑا بھاری ہوگا, جو اللہ کے دیوار غیر کو اس نے معشوق بنایا ہوا ہے اس کی رضا چاہتا ہے, اس کی جو ہے محبت چاہتا ہے, اس کی توجہ چاہتا ہے. اور بعض ایسے ہیں, بعض ایسے گمراہ عاشق ہیں وہ کہتے ہیں ہمیں اپنی محبوب سے وصال یعنی اس سے ملنا, اس سے ملاقات جو ہے اللہ کی توحید سے بھی زیادہ ہمیں عزیز اور محبوب ہے, اتنے زیادہ وہ گزرتے ہیں. تو وہ فرماتے ہیں کسی خبیص عاشق کا یہ شعر ہے عربی میں, یترشفنا من فمی و شفات ہن احلا فیہ من التوحید, اعوذ باللہ, کہ یعنی محبوبہ کے جو منہ کا ذائقہ ہے اس کی تو کہ یعنی اس کا بوسہ لینا ہے وہ اللہ کی توحید سے بھی زیادہ میٹھا مجھے, اس طرح ہوتا ہے. ایک دوسرے خبیص یہ کہتا ہے, خبیص یہ شعر امام القیم نے لکھا ہے بھی کیا تھا, تو وہ یہ کہ وہ خبیص ہی ہے اس قسم کی جو باتیں کر رہے ہیں, وہ کہتا ہے کہ معشوق جو ہوتا ہے معشوقہ جو ہے اللہ کی رحمت سے زیادہ مجھے معشوقہ عزیز ہے, اللہ کی رحمت کا کیا. تو کہتے ہیں فلیاد ام بکا اللہ من حاضر خزان, اے اللہ اس گھٹیا درجے پہ گر جانے سے ہم تیری پناہ طلب کرتے ہیں. وہ کہتا ہے وسلو کی اشہ الا فؤادی من رحمت الخالق الجلیل, کہ تیری تجھ سے ملنا تجھے پا لینا میرے دل کو اپنے رب کی نعمت سے بھی زیادہ عزیز, اس سے بھی زیادہ مجھے اس کی تمنا ہے, وہ چاہتا ہوں. تو کوئی شک نہیں کہ اس قسم کا جو عشق ہے من اعظم الشرک, سب سے بڑا شرک ہے, اور بہت سارے جو عاشق ہوتے ہیں وہ واضح طور پہ کہتے بھی ہیں کہ میرے دل میں معشوق یا معشوقہ کے علاوہ کوئی جگہ باقی نہیں ہے, رب کے لیے بھی جگہ باقی نہیں ہے جس نے پیدا کیا.
بلکہ اس کے دل کا مالک بن جاتے ہیں. میرے دل کے مالک نہیں سنتے ہیں, میرے دل کا یہ مالک بن چکے ہیں, مالکہ بن چکی ہے, میرا دل اس کا ہے. حالانکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ہونا چاہیے کہ وہ سارا دل میرا اس کا ہو چکا ہے, میں اس کی بندگی میں آ چکا ہوں, وہ میرا معبود ہے, وہ ہے ہر طریقے سے جو معشوق اور معشوق ہے. تو آپ دیکھیں کہ جو خالق عز و جل جس نے پیدا کیا, اس کی بندگی سے نکل کے ان معشوق معشوقہ کی بندگی اختیار کرنے کو قابل فخر چیز سمجھتے ہیں, اپنی اصل وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اصل ہدف اور میراث حاصل کر لی جو ہمیں چاہتے تھے, اپنی زندگی سے جو ہمیں حاصل کرنا تھا وہ یہ تھا. کیونکہ جو عبودیت ہوتی ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عبادت, اس کی کیا تعریف ہے, کمال الحب والخضوع, سب سے بڑھ کر محبت ہو اور اس کے آگے دل و جان سے جھک جانا ہو, میرا سب کچھ تمہارے حوالے ہیں, جو چاہے تم کر کرو, اپنے ہاتھ پیر آنکھیں کان سب جو ہے کس کے حوالے ہونے چاہیے, اللہ تعالیٰ کے لیے. بول انا صلاتی و نسکی و ماحیا و مماتی للہ رب العالمین, میرے چاہے نماز ہو قربانی ہو, میرا جینا مرنا بھی اللہ رب العالمین کے لیے, لیکن یہ کیا, یہ محبوب کے لیے, محبوبہ کے لیے, میری جان تیرے لیے, دل تیرے لیے, اس طریقے کی وہ باتیں کرتے ہیں. تو محبت کی جو قوت تھی وہ ساری کس کے لیے کھپا دی, اپنے محبوب کے لیے, محبوبہ کے لیے, عشق کی معشوقی کے لیے, اور بندگی کی جو اصل حقیقت جو اللہ کے لیے ہونی چاہیے تھی وہ محبوب اور محبوبہ کے لیے انہوں نے ادا کر دی, تو یہ شرک تک پہنچا دیتے ہیں. اسی لیے ہم توحید ساتھ میں بیان کرتے ہیں اس قسم کے گناہوں کے تعلق سے بھی. آپ دیکھیں قرآن میں بھی جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کس طرح جو ہے سورۃ النور میں زانی اور زانیہ کے ساتھ مشرق اور مشرقہ کا ذکر کیا, وہ اس درجے بھی پہنچا دیتا ہے. آگے ایک واقعہ بھی آئے گا, ایک نصرانی, اس نے کہا کہ میں ایک نصرانی یعنی کرسچن عورت کے محبت کا شکار ہو گیا, بڑا دیندار مسلمان مومن بندہ تھا اللہ کا ولی, تو اس نے کہا میں تجھ سے نہیں ملوں گی اس وقت تک, اس نے چاہا کہ میں اس سے ملوں, وہ میری ہو جائے, تو جو ہے مذہب چھوڑ کے جو ہے نصرانی بن جا. وہ نصرانی بنا اور وہ گر کے مر بھی گیا, تو سیڑھی پہ چڑھا تھا, دین گیا, ایمان گیا, محبوب بھی نہیں ملا, نہ خدا ہی ملا, نہ وصال سلام. اس طریقے سے جاتے ہیں بہت سارے, ایسے بھی سننے میں آئے کہ یعنی شرکیے جو توحید والے ہوتے ہیں اور جو محبوبہ جو شرکیہ پیر فقیر مزار والے عقیدے والی ہیں, تو یہ عقیدہ اپنا مزار پہ آ چادر چڑھا سجدہ وغیرہ پہ تب میں تم سے راضی ہوں گی, وہ اس کے لیے یہ کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, اندھے ہو جاتے ہیں اپنے عشق, تو اس کا ایمان گیا, اس کی توحید گئی. تو فرماتے ہیں امام ابن القیم, یہ جو میں نے بگاڑ آپ کے سامنے فساد ذکر کیا ہے, یہ اتنا بڑا فساد ہے کہ جو فحاشی ہوتی ہے جیسے کہ زنا ہوتا ہے, بدکاری ہوتی ہے, اس کے مقابلے میں تو کچھ بھی نہیں. کیونکہ یہ جو گناہ, یہ لوگ یہ کہتے ہیں نا, آپ آگے ذکر آئے گا کہ جو عشق محبت کرنے والے ہوتے ہیں یہ وہ بدکار یا زنا کرنے والوں سے تو بہتر ہیں, یعنی وہ زنا تو نہیں کر رہے, عشق سچا عشق کر رہے ہیں اور یہ بڑی پاکیزہ محبت ہے, وہ اس سے جو ہے اس لیے جان دینا چاہتا ہے, فلانا کرتا ہے, یہ زیادہ اچھے ہیں, اور کوئی فحاشی کے ڈے بجا رہا ہے, گناہ یا زنا بدکاری کر رہا ہے, وہ زیادہ برا ہے. یہ فرماتے ہیں یہ والا جو عشق ہے, یہ جو محبوب کو صنم بنا دیتے ہیں, معبود بنا دیتے ہیں, اللہ کی رضا سے بھی اس کو پکڑتے ہیں, یہ زیادہ بڑا شرکیہ جو ہے عشق ہے, کفریا گناہ ہے. اور وہ اگر کوئی زنا کرتا ہے تو ایک فطری جبل کا تقاضا ہے جو اس نے کر لیا, اور کبیرہ گناہ ہے, کبیرہ گناہ ہے, لیکن کفر و شرک نہیں ہے, وہ اس سے کمتر ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک. یہ اس کو زیادہ اچھی چیز سمجھتے ہیں, اس کو زیادہ گئی گزری اور بری چیز سمجھتے ہیں. تو فرماتے ہیں کیونکہ وہ ذنب کبیر, وہ ایک بڑا گناہ ہے, اس کا حکم کیا ہے, کبیرہ گناہ والے کا حکم ہے, جس طرح اور کبیرہ گناہ کرنے والوں کا حکم ہے. اسلامی صدا آپ کو پتہ ہے, وہ بھی عبرت نہ کہ اگر شادی شدہ ہے تو اسلامی حکومت اس کو سمسار کرتی ہے, اگر غیر شادی شدہ ہے اس کو سو کوڑے لگائے جاتے ہیں. لیکن یہ جو شرکیہ عشق محبت ہے اس سے تو کمتر ہے, بہرحال یہ مشرک اور کافر تو نہیں ہوتا کم از کم انسان. اسی لیے بعض جاننے والے عارفین جو شیوخ ہیں, جن کو بعض لوگ صوفی بھی سمجھتے ہیں, یہ جب عارفین وغیرہ کا ذکر آتا ہے امام ابن تیمیہ اور ابن القیم کی کتاب میں, لوگ سمجھتے ہیں یہ جو صوفی وغیرہ درویش لوگ مراد ہوتے ہیں. امام ابن القیم رحمہ اللہ جو تھے وہ پہلے خود بھی تصوف میں مبتلا تھے, صوفیت وغیرہ میں. امام ابن تیمیہ کے بعد جب بیٹھنا شروع ہوئے ان کی شاگردگی اختیار کی, تو یہ توحید کے سچے امام بن گئے وغیرہ, تمام صوفیوں کا بھی رد کیا, قبر پرستی کا بھی رد کیا. اس سے بھی معلوم ہوا کہ صحیح عالم کے پاس پڑھنا, طلب علم حاصل کرنا کتنا اس سے فرق پڑتا ہے انسان کو. تو یہ ان کے جیسا کہ نائب بن گئے, بالکل امام تیمیہ جیسی ان کی تحریر ہیں. تو یہ الفاظ کیونکہ وہاں پہ عام مشہور معروف تھے, جو ذرا درویش اور عبادت گزار تھے, وہ کوئی مشرق صوفیوں والے ٹائپ والے نہیں تھے. کیونکہ جو پرانے لوگ جن پہ صوفی کا نام بول دیا جاتا تھا کہ یہ دنیا سے زہد اختیار کرتے ہیں, وہ کوئی
ان کے جیسے صوفی والے نہیں تھے درگاہوں مزاروں کی فقیروں والے، وہ بس دنیا سے کم رغبت رکھتے تھے، باقی وہ توحید والے تھے، نمازی تھے، متقی پرہیزگار تھے. تو ان میں سے بعض یہ کہتے ہیں لِأَنْ أُبْتَلِيَ بِالْفَاحِشَةِ مَعَ تِلْكَ الصُّورَةِ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَنْ أُبْتَلِيَ فِيهَا بِعِشْقٍ يَتَعَبَّدُ لَهَا قَلْبِي وَأَشْغُلُهُ عَنِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ. کہ میں کسی فحاشی ہے جیسے کہ زنا، خودکاری، حسن پرستی، جو ظاہری چیز دیکھ کر انسان مر مٹتا ہے، اس یعنی کسی محبوبہ، کسی کا عاشق بن، کسی کے ساتھ برائی کر میں مبتلا ہو جاتا ہے انسان، یہ زیادہ بہتر ہے میرے نزدیک کہ میں اس قسم کا عشق اپنا لوں کہ میرا دل اس کی عبادت کرنے لگے، اس میں مشغول ہو جائے، اپنے رب سے بھی زیادہ اس کی اطاعت و تعریف کرنے لگے. تو یہ اس سے کم تر ہے، یہ چیز، یہ بہت ایک جو ہے نازک نقطہ ہے جو اہل توحید کی سمجھ میں آ سکتا ہے، باقی لوگوں کو نہیں آتا. جب بھی لوگ کہتے ہیں کہ تم خواہش منکرات پہ تو اتنا زیادہ تمہیں نہیں چیختے چلاتے وغیرہ، بس یہ شرک بدعت کرتے رہتے ہو، لوگ پتہ نہیں کیا کچھ کرتے ہیں، تو وہ اس سے کم تر ہے، اس لیے ہم یہ بیان کرتے ہیں. برائی دونوں ہیں لیکن یہ اس سے کم تر ہے. جب ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بشارت دی کہ جو توحید پہ فوت ہو آخر کار جنت میں جائے گا، جا سکتا ہے، تو صحابی نے یہی کہا تھا ابو ذر رضی اللہ عنہ نے کہ جو ہے کہ چاہے وہ زنا کرے، چوری کرے، تو آپ نے فرما دیا کہ ہاں چاہے یہ بھی کرے. بار بار پوچھتے تھے کہا چاہے تو اپنی ناک رگڑ، پھر بھی جو ہے اس کبیرہ گناہ کے باوجود اللہ چاہے تو بچ کے اس کو جنت میں جا سکتا ہے. دوسری طرف اگر ان سے بچیں اور ہم بچا بھی لیں لوگوں کو لیکن وہ شرک میں مبتلا ہے تو کوئی فائدہ نہیں. تو یہ نقطہ سمجھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے جو سوائے صحیح سنت پر عمل کرنے والے سلفیوں کے کوئی یہ چیز بیان نہیں کرتی، وہ دوسرے گناہوں کو زیادہ بڑا اور عظیم سمجھتے ہیں.